بسم الله الرحمن الرحيم كتاب العلم باب فضل العلم وقال الله تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير وقاله عز وجل رب زدني علما باب من سئل علما وهو مشتغل في حديث فأتم الحديث ثم أجاب السائل حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح تحويل السند وحدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء ابن يسار عن أبي هريرة قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي فقال متى الساعة فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين السائل عن الساعة قال ها أنا يا رسول الله قال فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إضاعتها قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة باب من رفع صوته بالعلم حدثنا أبو النعمان عارم بن الفضل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف عنا النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرناها فأدركنا وقد أرهقتنا الصلاة ونحن نتوضأ فجعلنا نمسه على أرجلنا فنادى بعلى صوته ويل للأعقاب من النار مرتين أو ثلاثا باب قول المحدث حدثنا أو أخبرنا أو أنبأنا وقال لنا الحميدي كان عند ابن عيينة حدثنا وأخبرنا وأنبأنا وسمعت واحدا وقال ابن مسعود حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق وقال شقيق عن عبد الله سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة وقال حذيفة حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين وقال أبو العالية عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه وقال أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه عز وجل وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربكم عز وجل حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم وحدثون ما هي فوقع الناس في الشجر البوادي قال عبد الله ووقع في نفسي أنها النخلة فاستحييت ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله قال هي النخلة بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلبہ کل کے سبق میں جو آخری حدیث گزری ہے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے استعفو لامیرکم وہ شاید استعفو کے پڑھنے میں لغزش زبان کی وجہ سے کچھ فرق پڑ گیا تھا تو آپ لوگ اس کی اصلاح کر لیں گے اگر فرق پڑا ہو تو
یہ استعفو لامیرکم ہے باب استفعال سے, ایک نسخے میں استغفرو ہے اس کے جگہ پر کہ اپنے امیر کے لیے اللہ سے معافی طلب کرو, مغفرت طلب کرو. کتاب العلم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم کا بیان, علم کے بیان میں بہت کچھ باتیں امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مفید باتیں پیش کی ہیں اور احادیث نبویہ کے ذریعے پیش کی ہیں, اب انہیں آپ سماعت فرمائیں. باب فضل العلم وقول اللہ عز و جل, علم کی فضیلت کا بیان. اس موضوع پر فضل علم پر اعلیٰ امام محمد رضا علیہ رحمۃ و رضوان کا ایک رسالہ ہے, فضل علم علماء, اسے دیکھنا چاہیے. اور اللہ عز و جل کا ارشاد ہے, یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات واللہ بما تعملون خبیر. ہاں, آلحد علیہ رحمۃ و رضوان کی کتاب کا نام ہے مقال عرفا بعزاز شرع علماء, اور فضل العلم پر جو رسالہ ہے وہ آپ کے والد ماجد حضرت علامہ نقلی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ہے. دونوں رسالوں کو دیکھنا چاہیے, یہ الگ الگ نوعیت کے بہت مفید رسالے ہیں. اللہ تعالی فرماتا ہے, اللہ بلند کرتا ہے جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور جنہیں علم عطا کیا گیا, اللہ انہیں درجوں بلند کرتا ہے, درجات نکرا ہے, کتنے درجے بلند کرتا ہے یہ اللہ جانے. دو چیزیں ہونی چاہیے, ایمان اور ایمان کے ساتھ علم, یہ دونوں باتیں ہوں تو اللہ ان کو درجوں بلندیاں عطا کرتا ہے. واللہ بما تعملون خبیر, اور اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. اس سے علم کی فضیلت ظاہر ہوتی ہے. نیز اللہ تعالی کی ارشاد ہے, رب زدنی علما, اے میرے رب مجھے زیادہ علم عطا فرما. کسی بھی چیز میں زیادت طلب کرنے کا حکم نہیں ہے کہ تم اس میں زیادت طلب کرو, مگر علم وہ چیز ہے کہ اس کے لیے اللہ نے یہ ہدایت فرمائی, تم اس طرح سے دعا کرو کہ اے رب میرے علم میں اضافہ فرما, مجھے زیادہ علم عطا فرما. ایک حدیث میں ایک سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, یرفع اللہ بہذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین, اللہ کتاب اللہ کے علم کی وجہ سے بہت سے لوگوں کے مرتبے بلند کرتا ہے اور بہت کے مرتبے پست کر دیتا ہے. جن کے پاس علم نہیں ہوتا ان کے مرتبے پست ہو جاتے ہیں, اور جن کے پاس علم ہوتا ہے کتاب اللہ کا, اللہ ان کے مرتبے بلند کر دیتا ہے. مدارس شریف میں کبھی میں نے پڑھا تھا, جہاں حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام سے جادوگروں کے مقابلے کا ذکر ہے, وہاں پہ کہ علم نافع ہی نافع ہے جادوگروں کو. جو ایمان نصیب ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے, وہ علم سحر کی وجہ سے ایمان لائے, کیونکہ علم سحر جادو کے علم کی وجہ سے انہوں نے یہ پہچان لیا کہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا جب سو جاتے ہیں تو وہ عصا ان کی حفاظت کرتا ہے, اور جادوگر جب سو جاتا ہے تو اس کا جادو اس کا ساتھ نہیں دیتا, اور ان کا عصا ساتھ دے رہا ہے, ان کی حفاظت کرتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جادوگر ہیں, نہ عصا جادو ہے, لہذا بلکہ یہ اللہ کے رسول ہیں, لہذا وہ لوگ سب کے سب ان پر ایمان لے آئے. تو جادو کرنا یوں تو حرام ہے, بسا اوقات اس کا حکم اور زیادہ شدید ہو جاتا ہے,
کیونکہ اس کے ذریعے جادوگر لوگوں کو ایزا پہنچاتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، لیکن علم کی حد تک وہ مفید ہے اور نافع ہے. اس طرح سے بہت سی حدیثیں ہیں جن سے علم کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. باب من سئل علما وهو مشتغل في حدیثه فاتم الحدیث ثم اجاب السائل، جس سے کوئی علم کی بات پوچھی گئی اور وہ جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ حدیث میں مشغول ہو، یعنی کوئی علم کی بات بیان کرنے میں مشغول ہو، تو وہ حدیث کو مکمل کر کے سائل کا جواب دے. اس سوال، اس باب کا خلاصہ یہ ہے کہ کوئی عالم دین، فقیہ، مفتی، محدث کوئی علمی مسئلہ بیان کر رہا ہے، کوئی علم کی بات لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہے، اور اسی دوران کسی نے اس سے کوئی علم کی بات دریافت کی، تو وہ کیا کرے؟ کیا اپنی گفتگو اور اپنے درس حدیث و فقہ کو روک کر کے اس کا جواب دے، یا اپنے درس فقہ و حدیث کو مکمل کرنے کے بعد تب سائل کا جواب دے؟ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فاتم الحدیث، درس حدیث کو مکمل کر لے اور اس کے بعد سائل کا جواب دے. حدیث، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بینما النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فی مجلس، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مجلس صحابہ میں حدیث بیان کر رہے تھے، یعنی صحابہ کرام آپ کے پاس جمع تھے اور سرکار انہیں حدیث سنا رہے تھے، علم کی بات بتا رہے تھے. اتنے میں ایک اعرابی آیا، اعرابی کہتے ہیں عرب دیہاتی کو، تو پوچھا متى الساعة، یعنی قیامت کب قائم ہوگی. اس سے پہلے میں بتا چکا ہوں کہ یہ سوال بے ضرورت ہے. تو وہ تو جبریل امین تھے علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے پوچھا تھا، تاکہ لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے سرکار کے جواب سے بے ضرورت سوال نہیں کرنا چاہیے، اور یہ دیہات سے آئے تھے تو ان کو اس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا. تب انہوں نے پوچھ لیا یا رسول اللہ متى الساعة، قیامت کب قائم ہوگی؟ فمضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحدث، تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے درس حدیث جاری رکھا. تو فقال بعض القوم، تو کچھ لوگوں نے کہا کہ حضور نے سائل کی بات سنی ہے، فکرہ ما قال، اور آپ کو اس کی بات ناگوار ہوئی، کیونکہ سوال بے ضرورت ہے اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بے ضرورت سوال کو ناپسند فرماتے تھے، اس سے ناگواری سے کاجیاں کرتے تھے. اور بعض صحابہ نے کہا کہ بلکہ سرکار نے سنا ہی نہیں، یہاں تک کہ جب سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی حدیث مکمل کر لی، پورا درس حدیث دے دیا، تو فرمایا اینا، کہاں ہے؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں وراہو السائل عن الساعة، وراہو اراہو، اراہو پڑھیے تو یہ عالموں کے معنی میں ہوگا، اور اراہو پڑھیے تو یہ اظنوں کے معنی میں ہوگا، یہاں یہ ایسا ہی ہے. میرا گمان ہے کہ سرکار نے قیامت کے بارے میں سوال کرنے والے کے بارے میں پوچھا اینا، کہاں ہے؟ قال، تو سائل نے کہا ہاں انا یا رسول اللہ، ہاں یا رسول اللہ میں ہوں، میں حاضر ہوں. کہتے ہیں فإذا زُيِّئَتِ الْأَمَانَةُ، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا زُيِّئَتِ الْأَمَانَةُ فَانْتَظِرِ السَّاعَةَ،
جب امانت ضائع کر دی جائے تو قیامت کا انتظار کرو. دین بھی ایک امانت ہے, علم کی بات بھی ایک امانت ہے, حدیث اور فقہ بھی ایک امانت ہے. تو سرکار نے فرمایا کہ جب امانت ضائع کر دی جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرو. فقال, تو عرب دیہاتی نے پوچھا, کیف اضاعتها, سرکار امانت ضائع کیسے ہوگی؟ تو سرکار نے کیا ضابطہ بتایا ہے, سبحان اللہ. غور فرمائیے اور اس کے معنی میں آپ جتنا غور کریں گے اتنی ہی زیادہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد پاک کی حقیقت اور حقانیت آپ کے اوپر آیا ہوتی جائے گی. یہ ضابطہ ہے. سرکار فرماتے ہیں, اذا اسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعۃ, جب کام نا اہل کو سونپ دیا جائے, سپرد کر دیا جائے, تو قیامت کا انتظار کرو. کام یہ مطلق ہے, اذا اسد الامر الى غیر اہلہ مطلق ہے, اور ضابطہ یہ ہے کہ مطلق اپنے اطلاق پر جاری ہوتا ہے. تو کوئی بھی کام, دین کا کام ہو, دنیا کا کام ہو, جس کی ضرورت ہو لوگوں کو, ایسا کوئی بھی کام جب نااہل کو سونپ دیا جائے, نااہل کا مطلب جو اس کام کا صحیح سلیقہ نہ رکھتا ہو, اس کام کے بارے میں صحیح معلومات نہ رکھتا ہو, تو قیامت کا انتظار کرو. یہی ہے امانت کو ضائع کر دینا, یعنی نااہل کو کوئی کام سونپ دینا, کسی کام کا ذمہ دار اور حاکم بنا دینا, یہ امانت کو ضائع کرنا ہے. آپ غور کریں گے تو دینی امور میں بھی اس کی بہت سی مثالیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی, اور دنیوی امور میں بھی اس کی بہت سی مثالیں سمجھ میں آ جائیں گی. مثلا ہم بہت موٹی اور واضح مثال دیتے ہیں کہ ایک آدمی کو تھوڑا بہت گاڑی چلانا آ گیا اور کچھ پیسے اسے دے کر آر ٹی او آفس سے اس نے اپنے لیے ڈرائیونگ لائسنس بنوا لیا. اب صاحب وہ روڈ پہ گاڑی دوڑا رہا ہے, تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ڈرائیور تو نہیں ہے. کچھ چلا لینا الگ بات ہے, اور ڈرائیور ہونا, ماہر ڈرائیور ہونا یہ الگ بات ہے. تو کتنی بھی احتیاط سے گاڑی چلائے گا, کسی چوراہے پر, کہیں بھی بھیڑ بھاڑ میں کسی آدمی کو کچلے گا, کسی گاڑی سے لڑائے گا, خود بھی ہلاک ہوگا اور دوسروں کو بھی ہلاک کرے گا. یہ بالکل کھلی ہوئی بات ہے. اچھا, ظلم جب زیادہ بڑھ جاتا ہے تو پھر قیامت آنے کے وقت قریب آ جاتا ہے. ایک آدمی ایسا ہے جس کو بجلی کے کچھ تار جوڑنے کا ڈھنگ آ گیا ہے, کچھ جوڑ لیتا ہے, بس فیوز اڑ گیا تو جوڑ جاڑ کر کے ٹھیک کر لیتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ وہ لائن مین ہو گیا صاحب, اور کھمبے پر چڑھ کر کے اور 10,000 واٹ کا تار درست کرنے لگا. ظاہر سی بات ہے کہ آنن فانن وہ مر کر زمین پہ آ جائے گا. ایسا کیوں ہوا کہ ایک نااہل کو ایسا کام سونپ دیا گیا جو اس کام کے بارے میں صحیح واقفیت نہیں رکھتا, پوری واقفیت نہیں رکھتا. تو یہ کام ہونا ہی ہونا ہے. جھولا چھاپ ڈاکٹر اس کے لیے بہت واضح مثال ہیں. کچھ انجیکشن لگانا, دو چار دواؤں کے نام سیکھ گئے صاحب, اور سائیکل پر جھولا لے کر دوڑنے لگے. تو کچھ معمولی جو بھی بیماریاں ہوتی ہیں, کھانسی بخار زکام, تو انجیکشن لگا دیا, کچھ ٹیبلٹ دے دیا, آدمی ٹھیک ہو جاتے ہیں, تو لوگ سمجھتے ہیں بڑا ڈاکٹر ہے. اب صاحب وہ کڈنی فیلئر کا بھی علاج کرتا ہے, ہارٹ کا بھی علاج کرتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے وہ اس کام کا اہل تو نہیں ہے.
تو ہلاک کر دے گا. ایک ڈاکٹر بہت اچھا فزیشین ہے اور اچھا مشورہ دیتا ہے, اچھا علاج کرتا ہے, اس نے سوچا کہ سرجری میں بڑا نفع ہے تو اب ہارٹ کے مریضوں کو بھرتی کرنے لگا, دماغ کے مریضوں کو ایڈمٹ کرنے لگا, کڈنی کے مریضوں کو لینے لگا کہ ہم علاج کریں گے ایڈمٹ کر کے, ہم آپریشن کریں گے ہارٹ کا. تو یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں سرکار نے فرمایا ذا اسد الامر الی غیر اہلی فن تجلیسا. الامر یہ مطلق ہے, دنیا کے ہر شعبے کے جو کام ہو سکتے ہیں ان سارے کاموں کو شامل ہے. کون سا کام ہے دنیا کا جو لفظ الامر میں شامل نہیں ہے, داخل نہیں ہے؟ اچھا صاحب, اب ذرا دین کی طرف آئیے تو ادھر بھی آپ کو وہی بات ملے گی. ایک صاحب کو کچھ قاعدہ بغدادی اور اما پارا وغیرہ پڑھنا آ گیا, نہ قراءت سیکھی, نہ تجوید کا علم حاصل کیا, نہ نماز پڑھنے کے طریقے سیکھے, امامت کے لیے کھڑے ہو گئے, لوگوں نے امام بنا لیا کہ یہ بھی مولوی صاحب ہیں, مولانا صاحب ہیں, حافظ صاحب ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ غلط صلات پڑھائیں گے اور اپنی بھی نماز برباد کریں گے اور دوسروں کی بھی نماز برباد کریں گے. یہ وہی ہے اذا اسد الامر الی غیر اہلہ فن تجلیس سا. آج عجیب حال ہے کہ جو شخص بھی درس نظامی سے اسی علم حاصل کر کے اور اپنی دستار کرا لیتا ہے تو اپنے کو مفتی اکبر سے کم نہیں سمجھتا. قلم اس کے ہاتھوں میں ہوتا ہے, فتویٰ لکھنا شروع کر دیتا ہے اور مدارس والے بھی اس کو منصب افتاح پر, بلکہ کہیں کہیں تو منصب قضا پر بھی فائز کر دیتے ہیں. یہ ایک الگ فن ہے اور یہ فن جو ہے منصب جراحت سے بھی, یعنی سرجری کے فن سے بھی زیادہ خطرناک ہے. منصب جراحت میں یہ ہے کہ ڈاکٹر نے سرجری نہیں سیکھی ہے تو پیٹ چیر چار کر کے اس کو مار ڈالے گا, تو اس میں صرف ڈاکٹر گنہگار ہوا, مجرم ہوا, اور جو مظلوم ہے اللہ اس کو بخشے گا, اس کے ساتھ تو ظلم ہوا. مگر یہ بغیر یا کا مفتی جب فتویٰ دے گا, جس نے علم فتویٰ اور علم قضا سیکھا ہی نہیں ہے, تو ایمان اور کفر کے بھی فیصلے کرے گا, نہ جانے کس نے مسلمانوں کو کافر بنا ڈالے گا. تو خود بھی گیا اور دوسروں کو بھی لے گیا, تباہ و برباد کرے گا. اسی طرح سے خود میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ جنہوں نے فیض الادب وغیرہ پڑھ لیا, تحقیر کرنا آ گیا, اس کے علاوہ ان کے پاس عربی کا, فقہ کا, حدیث کا کوئی علم نہیں ہے, انہوں نے اب درس بخاری دینا بھی شروع کر دیا ہے. خاص طور پر بخاری شریف کی آخری حدیث کا درس دیتے ہیں اور ختم بخاری شریف کراتے ہیں. یہ وہی چیز ہے ایسا اسد الامر الی غیر اہلہ فن تدریس صاحب. اس طرح سے ہم مثالیں دیتے رہیں, آپ سنتے رہیں, آپ غور کریں گے تو نکالتے جائیں گے, اور کئی کئی دن آپ جب اس کی مثالیں سیٹ کر لیں گے تو کئی کئی دن لگ جائیں گے ان مثالوں کو بیان کرنے میں. تو دین کے ہر شعبے میں نہ اہل کو ذمہ داری سونپنا انتظار قیامت ہے, دنیا کے ہر شعبے میں بھی یہی بات ہے. اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد اقدس کی جامعیت دیکھیے کہ لفظ الامر ان سب کو شامل ہے, یہ مطلق ہے جو اپنی اطلاق کی وجہ سے سب کو شامل ہے. فن تدریس صاحب, آج کا زمانہ وہی ہے, اس لیے میرے عزیز بچوں, جتنے کہ آپ اہل ہیں صحیح طور پر جو کام کر سکتے ہیں
وہی کام کریں اس سے زیادہ نہیں. باب من رفع صوتہ بالعلم، جس نے بلند آواز سے علم کی بات بیان کی. بلند آواز سے کوئی بات کرنا، زور زور سے چیخنا چلانا، یہ ہر مہذب معاشرے میں معیوب سمجھا جاتا ہے، مگر علم کی بات ہو اور لوگوں کو آگاہ کرنا مقصود ہو تو بلند آواز سے بھی لوگوں کو بتانا جائز و درست ہے. اس کے بارے میں حدیث پاک پڑھیے. یہ ہیں عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں، تخلف عنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفرت سافرناها، ہم نے ایک سفر کیا، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پیچھے لگ گئے، یعنی قافلہ آگے بڑھ گیا اور رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قافلے سے پیچھے رہ گئے. شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ یہ سفر کون سا تھا، سرکار مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ آ رہے تھے، اسی سفر میں صحابہ کا گروہ کچھ آگے بڑھ گیا اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کچھ پیچھے رہ گئے. فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر، فادرکنا ادرکنا مت پڑھیے گا، ادرکنا پڑھیں گے تو جمع متکلم ہوگا، یہ ادرکنا تو پا لیا ہم کو، کس چیز نے پا لیا، الصلاۃ تو نماز نے پا لیا، وقد ارحقتنا ارحقنا اس حال میں کہ ہم تاخیر کر چکے تھے، اور حقنا اخرنا یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے. تو سلیس ترجمہ یہ ہوگا کہ ہم نے ایک سفر کیا جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے رہ گئے، اور ہم لوگ نماز میں دیر کر چکے تھے، لیٹ کر چکے تھے، یعنی نماز کا وقت تھوڑا ہی باقی رہ گیا. ونحن نتوضا ہم لوگ وضو کر رہے تھے، فجعلنا نمسہ علی ارجلنا ارجل رجل کی جمع، تو ہم لوگ اپنے پاؤں پر مسح کرنے لگے. یہ مسح کرنے کی دو وجہ تھی، ایک تو یہ کہ نماز میں دیر ہو چکی تھی تو اس لیے لوگوں نے پاؤں پر مسح کر لیا کہ جلدی سے ہم لوگ نماز پڑھ لیں، نماز چھوٹنے نہ پائے، اور دوسرے اس وجہ سے کہ پہلے پاؤں پر بھی مسح کی اجازت تھی، جیسے سر پر مسح کی اجازت ہے ویسے پاؤں پر بھی مسح کی اجازت تھی، تو لوگوں کو یہی معلوم تھا، تو اس وجہ سے بھی لوگ فرماتے ہیں کہ ہم لوگوں نے اپنے پاؤں پر مسح کیا. جب تک سرکار پہنچ گئے دور سے دیکھا کہ ایڑیاں چمک رہی ہیں اور ہاتھ سے پانی چمک رہا ہے اور ایڑیاں جو ہے خشک ہیں چمک رہی ہیں، تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کچھ دوری پر تھے تو اس بات کا اندیشہ تھا کہ لوگ اسی حال میں فوراً نماز میں کھڑے ہو جائیں، اس لیے آپ نے فنادا بعلی صوتی آپ نے بلند آواز سے پکارا، ویل للعقاب من النار، عقاب عقیب کی جمع ہے ایڑی کے معنی میں، ویل مصدر ہے، مگر جناب والا یہ ایسا مصدر ہے جس سے کوئی فعل نہیں آتا، یہ ایک ایسا کلمہ ہے جو عذاب اور ہلاکت کی خبر دینے کے لیے آتا ہے. ویل جہنم ایک وادی کا نام بھی ہے. للعقاب میں عقب کی جمع ہے، اس کے معنی تو ایڑیاں ہیں مگر مراد ہے مخصوص ایڑیاں، یعنی سوکھی ہوئی ایڑیاں، مسح کی ہوئی ایڑیاں، عام ایڑیاں نہیں. تو ویل للعقاب من النار، جہنم کا عذاب ہے سوکھی ایڑیوں کے لیے، جہنم کا عذاب ہے مسح کی ہوئی ایڑیوں کے لیے، کیونکہ قرآن نے وضو میں پاؤں کو دھونا فرض قرار دیا ہے. جب مسح کرو گے
تو فرض ادا نہیں ہوا، جب فرض ادا نہیں ہوگا تو نماز نہیں ہوئی، جب نماز نہیں ہوگی تو جہنم میں جاؤ گے، تو ان ایڑیوں کو جہنم میں جا رہے ہو، لہذا ان ایڑیوں کو جہنم کے عذاب پہلے ملے گا۔ تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے دور ہی سے پکارا، اس لیے بلند آواز سے پکارا تاکہ سب کو معلوم ہو جائے اور سب لوگ جلد سے جلد اپنا پاؤں دھو لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ پاؤں دھوئے بغیر نماز کے لیے کھڑے ہو جائے۔ یہاں سے یہ معلوم ہوئی کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دیر ہوئی تھی، پیچھے رہ گئے تھے، تو آپ نے وقت سے نماز پڑھ لی اور اس کے بعد آپ چلے، تو نماز پڑھنے میں جتنی دیر ہوئی وہی دیر اتنی دیر یہاں پہنچنے میں ہوئی۔ صحابہ نے نماز میں کیوں دیر کی؟ تو اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ حضرات سفر میں تھے، اور سفر میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بارہا ایسا کیا ہے کہ پہلی نماز کو مؤخر کر دیتے تھے، مثلا نماز ظہر کو مؤخر کر دیا تو آخری وقت میں نماز ظہر پڑھی اور سلام پھیرنے کے کچھ دیر کے بعد ہی، دو چار منٹ کے بعد ہی عصر کا وقت ہو گیا، تو فوراً عصر بھی پڑھ لیا اور اس کے بعد چل پڑے۔ اس سے وقت کی بچت ہو جاتی تھی اور دونوں نمازیں اپنے اپنے وقت میں ادا ہوتی تھیں، تو سفر کی جلدی کی وجہ سے وقت بچانے کے لیے صحابہ نے ایسا کیا تھا، ورنہ وہ لوگ ہر نماز وقت مستحب میں پڑھا کرتے تھے۔ اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا، اچھا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہ بات فرمائی، ویل للعقاب من النار، تو راوی حدیث کہتے ہیں مرتین اور ثلاثہ، سرکار نے یہ بات دو بار کہی یا تین بار کہی تاکہ سب لوگوں تک آواز پہنچ جائے۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ عام حالات میں چیخنا چلانا اور بلند آواز سے بات کرنا اگر معیوب ہے تو ہونا چاہیے، لیکن کوئی علم کی بات بتانی ضروری ہو اور اس کے لیے بلند آواز کو بلند کرنے کی حاجت ہو تو آواز بلند کر کے ہی بتائیں گے۔ جیسے اذان ہے کہ آواز بلند کر کے ہی اذان دی جاتی ہے، کیونکہ مقصود ہے سارے لوگوں کو اطلاع کر دینا، اگر کوئی دھیرے دھیرے اذان دے دے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، تو ظاہر سی بات ہے کہ مسجد کے جو پڑوسی گھر ان کو بھی پتہ نہیں چلے گا۔ تو جہاں حاجت ہے علم کی بات پہنچانے کی یا عبادت کے لیے بلانے کی، تو وہاں آواز بلند کر کے بتا سکتے ہیں، پہنچا سکتے ہیں۔ جہاں حاجت نہیں ہے تو وہاں پست آواز سے گفتگو کرنی چاہیے، نہ کہ چلا کر بلند آواز سے۔